بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين مولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله الدائمة الباقية الأبدية على أعدائهم ومنكري فضائلهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال أبو عبد الله الحسين عليه السلام إني لم أخرج أشرا ولا بطرا ولا ظالما ولا مفسدا بل خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأن أسير مسيرة جدي وأبي صلاة المنحنى عزیزان محترم اور بزرگان گرامی قدر، ایام عزائے سید الشہداء ہیں اور ان ایام پہ الحمدللہ مسلسل ہمیں اس بات کی توفیق اور سعادت حاصل ہو رہی ہے کہ ہم ان مجالس عزا میں شرکت کے ذریعے، فرش عزا پر حاضری کے ذریعے اپنے علم و معرفت میں بھی اضافہ کر رہے ہیں اور مقاصد کربلا، اہداف قیام سید الشہداء سے بھی آشنا ہو رہے ہیں اور بنیادی مقصد مجلس عزا اور فرش عزا کا یہی ہے کہ انسان مقصد کربلا سے آشنا ہو اور کربلائی کردار اپنے اندر پیدا کرے۔ قیام امام حسین علیہ السلام کا بنیادی مقصد اصلاح امت جد ہے۔ فرمایا کہ میں اس لیے نکلا ہوں تاکہ اپنے نانا کی امت کی اصلاح کر سکوں، میں امر بالمعروف کرنا چاہتا ہوں اور نہیں عن المنکر کرنا چاہتا ہوں، یعنی معاشرے اور سماج کو نیکیوں کی طرف لانا چاہتا ہوں اور برائیوں سے روکنا چاہتا ہوں۔ برائیاں سماج میں جس طرح کی بھی ہوں اس کا مقابلہ کرنا حسینیت ہے، اور سماج کو نیکیوں کی عادت ڈالنا، نیکیوں کی طرف لانا، یہ بھی کردار حسینی کا حصہ ہے۔ اس لیے ہمیں ایک بات بنیادی طور پہ یاد رکھنا چاہیے کہ کربلا کوئی قصہ ماضی نہیں ہے کہ جس کی تاریخ گزر چکی ہے، یہ ایسا نہیں ہے کہ 1400 سال پہلے کا واقعہ ہے تو بس اسی دور کا واقعہ ہے، نہیں، واقعہ 1400 سال پہلے کا ہے مگر جاری و ساری آج تک ہے۔ یعنی جن کرداروں کا مقابلہ کربلا میں ایک دوسرے کے ساتھ تھا ان کرداروں کا مقابلہ آج بھی جاری ہے اور قیامت تک جاری رہے گا۔ لہذا کربلا سے وابستگی کا مطلب یہ ہے کہ جس دور میں بھی، جہاں بھی حسینیت اور یزیدیت کا ٹکراؤ نظر آئے تو انسان حسینیت کی راہ میں اسی جذبہ قربانی کے ساتھ آئے جس جذبہ قربانی کے ساتھ کربلا والے آئے تھے۔ یعنی یزیدیت کے مقابلے میں اگر گھر لٹانا پڑے تو لٹانے کے لیے تیار ہو، قربانی دینے کی ضرورت پڑے تو قربانی دینے کو تیار ہو، بچوں کی شہادت اور قربانی دینے کی ضرورت ہو تو انسان اس حد تک راہ الہی میں ثابت قدم رہے۔ اور ظاہر سی بات ہے یہ مرتبہ، یہ رتبہ، یہ سبق، یہ کردار اسی مجلس عزا سے ملتا ہے جس کا بنیادی ہدف ہمیں بیدار کرنا ہے۔ ایک بات کی طرف میں آپ کی توجہ مبذول کروں کہ سید الشہداء امام حسین علیہ السلام نے بھی جنگ کربلا کو دو افراد کی جنگ نہیں قرار دیا ہے، یعنی یہ دو افراد کی جنگ نہیں تھی کہ ایک طرف یزید ہو ایک طرف حسین ہو، یہ تنہا اس یزید اور حضرت امام حسین کی جنگ نہیں ہے کربلا۔ اس لیے سید الشہداء نے بھی اہتمام کیا ہے کہ ہمارے ذہنوں تک اس مفہوم کو منتقل کرے، ہمیں بتائے کہ کربلا صرف حسین اور یزید کی جنگ نہیں ہے، اس لیے کہ دو افراد کی جنگ
ان افراد کے ختم ہو جانے اور چلے جانے کے بعد ختم ہو جاتی ہے، مگر کربلا کی جنگ آج بھی اس لیے جاری ہے کہ یہ دو افراد کی جنگ نہیں ہے بلکہ دو کرداروں کی جنگ ہے، ایک کردار حسینی، ایک کردار یزیدی، جسے آپ حسینیت اور یزیدیت کے نام سے جانتے ہیں۔ آج حسینیت کا مطلب ہے کردار حسینی اور یزیدیت کا مطلب ہے کردار یزیدی، یعنی جہاں جہاں بھی حسینیت کا کردار زندہ ہوگا، جس انسان کے نفس اور ضمیر میں بھی حسین جیسی صفات پائی جائے گی، وہ ہر دور کے یزیدوں کے خلاف مقابلے پہ کھڑا نظر آئے گا۔ ایک صلوات پڑھو محمد علی، منزل کربلا والوں کے سامنے تھی، لہذا مضبوط ترین کردار حسین نے پیش کر دیا ہے۔ اب ہم قیامت تک اس کردار کی روشنی میں اپنے لیے راہ عمل تعین کرتے جائیں، زندگی گزارتے جائیں۔ سب سے بڑی خرابی مملکت اسلامی میں کیا آئی جب کربلا ہوئی؟ اتنا بگاڑ امت رسول اللہ میں آ چکا تھا، سن 60 ہجری ہے اور یزید مسند خلافت اسلامی پر ہے، قابل غور ہے، یزید مسند خلافت اسلامی پر ہے، پیغمبر اکرم کو بھی اس دنیا سے گئے ہوئے 50 سال پورے نہیں ہوئے۔ سن 11 ہجری میں رسول اللہ کی رحمت اور وفات ہے، 60 ہجری میں یزید خلافت رسول اللہ کی مسند پہ بیٹھ گیا۔ کتنے سال؟ 50 سال پورے نہیں ہوئے ہیں۔ اتنا بڑا ہدایت دینے آیا ہے، مذہب وہ مذہب جس کے بعد کوئی شریعت نہیں، یعنی قیامت تک جتنے انسان پیدا ہوتے رہیں گے سب کی نجات کا ضامن اسلام ہے، اور اسی اسلام کی شکل 50 سال کے اندر اندر اتنی بگاڑ دی گئی کہ اس کا صاحب اختیار یزید بن گیا۔ غور فرمائے، معمولی خرابی نہیں تھی جس کی اصلاح کے لیے حسین نکلے ہیں، یہ بگاڑ کوئی چھوٹا موٹا بگاڑ نہیں ہے۔ اسلام اپنے حاکم کے کردار میں دیکھا جاتا تھا۔ کربلا سے پہلے اگر کسی کو اسلام دیکھنا ہوتا تھا تو اسلام خلیفہ رسول کے کردار میں دیکھا جاتا تھا، جہاں معیار یہ ہو کہ جو خلیفہ کر رہا ہے وہ اسلام ہے۔ تو اب سوچئے، جب 50 سال میں یزید جیسا آ جائے رسول کی جگہ، تو آج 1400 سال بعد اسلام کے نام پہ ہمارے پاس کیا بچتا؟ ہمارے پاس آج اسلام کے نام پر کچھ بھی نہ ہوتا، چونکہ جب یزید جیسوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا۔ کربلا کا کمال ہی یہ ہے کہ کربلا نے رہتی دنیا تک کے لیے یہ بتا دیا کہ کربلا سے پہلے چاہے اسلام حاکم کی شکل میں دیکھا جاتا ہو یا خلیفہ کی شکل میں، مگر اب کربلا کے بعد اسلام کسی خلیفہ کی صورت میں نہیں دیکھا جائے گا، بلکہ اولاد رسول اللہ کی تعلیم کی روشنی میں دیکھا جائے گا۔
جا والا وحی النزل، یہ جو اسلام اسلام ہے اس کا ڈھون رچا تھا بنی ہاشم نے تاکہ حکومت چھینی جا سکے، حکومت چھینی جا سکے۔ پہلے آل امیہ ابو سفیان وغیرہ مکہ مدینہ پہ حکومت کرتے تھے، لعبت ہاشم بالملک فنا، بنی ہاشم نے تو حکومت ہتھیارنے کے لیے یہ سارا ڈھونگ رچا تھا، مگر نہ اللہ کی طرف سے نہ کوئی وحی نازل ہوئی نہ کوئی پیغام آیا۔ یہ یزید کہہ رہا ہے کہاں بیٹھ کر؟ رسول اللہ کی مسند خلافت پر۔ کتنا بڑا خطرہ تھا اسلام کو۔ اچھا یزید کوئی ایک دو دن کا بھی نچوڑ نہیں تھا، یہ بھی یاد رکھیے گا، یزید ایسا تھوڑی کہ سن 60 ہجری میں ایک دم سے مسلمان اتنے زیادہ بے دین ہو گئے کہ انہوں نے یزید جیسے کی بیعت کری، ایک دو دن کا نتیجہ نہیں تھا یزید۔ یزید اس خرابی کا نتیجہ تھا جو بعد پیغمبر مدینہ میں شروع ہوئی تھی۔ کون سی خرابی؟ ولایت امیر المومنین سے بغاوت کرنا۔ اگر اہل بیت سے بغاوت نہ کی جاتی تو 60 سال کے اندر اندر، 60 ہجری تک 50 سال کے اندر اندر اسلام کی عدوبت نہ بنتی۔ ایک دو دن میں تھوڑی ہو گیا کہ اتنا برے ہو گئے مسلمان کہ یزید کی بیعت کر لی، نہیں، اس کے پیچھے پوری تاریخ ہے۔ اگر امیر المومنین سے بغاوت نہ کی ہوتی، اہل بیت سے بغاوت نہ کی ہوتی، اگر سقیفہ نہ ہوا ہوتا تو پھر کربلا کی ضرورت بھی نہ ہوتی، اسی بغاوت کا نتیجہ تھا۔ مگر ہاں پہلے کے کردار برائی میں یزید جیسے دکھائی نہیں دیے، وگرنہ برائی میں برابر ہے، دکھائی نہیں دیے چونکہ ان کے پاس ظاہر داری تھی۔ ہوتا کیا ہے کہ جب کوئی ٹیڑھی لکیر کھنچتی ہے سیدھی لکیر کے برابر میں، نوجوان میری بات کو، یزیدیت کو سمجھنے کے لیے کربلا کو اس غور کو مثال کو غور سے سن لیں، اگر کسی سیدھی لائن کے برابر میں دوسری لائن آپ کھینچ رہے ہیں اور اسے آپ ساتھ چلانا چاہتے ہیں، ایک جیسی دونوں کو بنانا چاہتے ہیں، تو جہاں سے لائن شروع کر رہے ہیں وہاں آپ کو پوری غور کرنا پڑے گا کہ یہ لائن جو دوسری کھینچ رہی ہے یہ ذرہ برابر بھی ٹیڑھی نہ ہو، ٹھیک ہے؟ آپ اس کو پیمائش کرتے ہیں، انجینئرنگ میں باقاعدہ پیمائش ہوتی ہے، ناپ تول ہوتی ہے۔ اگر پہلے کھینچنے والی لکیر سیدھی ہے، اس کے برابر میں جو لکیر کھینچی جا رہی ہے، اگر جہاں سے آپ لکیر شروع کر رہے ہیں اس میں بال کی نوک کی برابر بھی ٹیڑھا پن ہے، ناخون کی نوک کی برابر بھی، تو وہاں اتنا فاصلہ آپ کو نظر نہیں آئے گا، مگر جب یہ لکیر کھینچتی جائے گی ٹیڑھی والی لکیر، تو جتنا جتنا یہ آگے بڑھتی جائے گی یہ لکیر اصلی لکیر سے دور ہوتی چلی جائے گی۔ یہی ہوا سیرت پیغمبر سے خلافت پیغمبر کا فاصلہ۔ اگر اہل بیت رسول کی اطاعت کی جاتی، امیر المومنین کو مسند خلافت پر لایا جاتا، تو جان رسول نفس رسول تھے علی، کوئی فرق نہ آتا۔ مگر جب سیرت پیغمبر سے انحراف پیدا ہو گیا تو 50 سال میں مسلمان رسول اللہ کی سیرت سے اتنا دور نکل گئے کہ یزید جیسا بد کردار رسول کی مسند پہ آ گیا۔ سمجھ لیا آپ نے بات کو؟ ساری خرابی یہ ہے۔ حسین ابن علی نے قیام کرتے ہوئے کیا کہا؟ وَعَلَى الْإِسْلَامِ السَّلَامِ اِذْ بُنِيَتِ الْأُمَّةُ بِرَائِن مِثْلِ یزید۔ آقا کے الفاظ پر غور کیجئے گا، حسین کہہ کیا رہے؟ فرمایا اسلام کا، اسلام پر درود آخر، یعنی سمجھ لیجئے اسلام کا فاتحہ پڑھا گیا، اگر اس کا حکمران اور حاکم مثل یزید یعنی یزید جیسا بن جائے، قابل غور بات جو میں کہہ رہا ہوں آپ سے، اس کی تائید یہاں۔ آقا نے کہا اسلام کی قسمت پر درود آخر، فاتحہ پڑھ لیجئے اسلام کا، جس دن اسلام کا حاکم یزید جیسا بن جائے، یعنی یزید جیسا جب آ جائے تو حسین آئیں گے میدان کربلا میں۔ لہذا جو میں نے شروع میں بات کہی، یہ صرف حسین اور یزید کا ٹکراؤ نہیں ہے، اگر یزید اور حسین کا ٹکراؤ ہوتا تو امام کہتے اسلام کا درود آخر جب یزید خلیفہ بن جائے، مسند خلافت پہ آ جائے۔ لیکن حسین نے یزید کو نہیں کہا تھا، مثل یزید اگر کوئی آئے اور اسلام کا حکمراں بن جائے تو اسلام کا درود آخر، یعنی اب ذمہ داری وہی ہے جو حسین کی تھی۔
کیجیے, ایک صلوات پڑھیے پر محمد جو فرمایا مثل یزید کی بات کہی ہے آپ کہہ دیں, صرف یزید سے ٹکراؤ نہیں ہے ہمارا, اس ایک یہ وہ تو مر چکا ہے, وہ تو واسطے جہنم ہو چکا ہے, صرف یزید سے ٹکراؤ نہیں ہے, یزید جیسوں سے ٹکراؤ ہے, حسینیت کا ٹکراؤ یزید جیسوں سے ہے, اس لیے بیدار رہنے کی ضرورت ہے, اپنے فریضوں کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. حسین نے ایک مکمل کوشش, بہت ساری فرمائشات ہیں سب نہیں دوہرا سکتا, جہاں آقا نے ہمیں اس طرف متوجہ کیا ہے کہ کربلا صرف حسین اور یزید کی جنگ نہیں ہے, کربلا کردار حسینی اور کردار یزیدی کی جنگ ہے, اور یہ جنگ قیامت تک جاری رہے گی اور ازل سے جاری ہے. دیکھیں یہ جو حسینیت اور یزیدیت کا ٹکراؤ ہے یہ کربلا سے شروع نہیں ہوا ہے, ہاں کربلا سے پہلے اسی کردار کو ابلیسیت اور آدمیت کہا جا رہا تھا, جب آدم کے مقابلے میں ابلیس آیا. علامہ اقبال کا ایک مشہور زمانہ شعر ہے, شاید آپ کے کانوں میں کبھی پڑا ہو, ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز, چراغ مصطفی سے شرار بو رہے بھی, یعنی ازل سے لے کر آج تک ایک دوسرے کے مد مقابل رہے ہیں, ایک طرف چراغ محمد مصطفی ہے, ایک طرف شعلہ ابو لہب ہے, یعنی ابو لہب اور یہ فکر ابو لہب اور فکر محمدی, اس کار جہاں سے ہوتی ہے تاریخ, وہاں ایک طرف ابلیس ہے ایک طرف آدم ہے, ان کرداروں کا ٹکراؤ ازل سے جاری ہے, ہے یا نہیں؟ یہی کردار جو زمانے کردار ابلیسیت یا شیطنت کہا جاتا تھا مقابلے میں آدمیت, آگے چل کے جب تاریخ پڑھی انہی کرداروں نے دو دوسرے نام اختیار کر لیے, ایک کردار ہے کردار ابراہیم, ایک کردار ہے کردار نمرود جو خدائی کا دعویٰ کر رہا ہے, ٹکراؤ وہی ہے جو ازل سے ہے, بات پہ غور کیجیے گا, ٹکراؤ وہی ہے جو آدم اور ابلیس کا تھا, وہی ٹکراؤ بعد میں ابراہیم اور نمرود کا ٹکراؤ بن گیا, ایک طرف ابراہیمیت ہے ایک طرف نمرودیت ہے, اس کے بعد آنے کے بعد یہی کردار دوسرے آگے بڑھتے ہیں, ایک طرف موسیٰ کا کردار ہے ایک طرف فرعون کا کردار ہے, ایک موسیت ہے ایک طرف فرعونیت ہے, کردار وہی ہے, اس کے بعد رسول اللہ کے زمانے تک ایک طرف کردار محمدی ہے ایک طرف کردار ابو جہل ہے, انہی کرداروں کا سفر کرتے کرتے کربلا تک آ گیا, ایک کردار کردار یزیدیت بنا, ایک کردار حسینیت یعنی آدم ابراہیم نوح موسیٰ عیسیٰ محمد مصطفیٰ علی مرتضیٰ جیسے کرداروں کا وارث حسین ہے, ابلیسیت فرعونیت اور نمرودیت کا وارث یزید تھا, اب تک یہ نام اپنے بدلتے رہے مگر کربلا خط آخر ہے, اب کربلا کے بعد قیامت تک انہی دونوں کرداروں کو کردار حسینی اور کردار یزیدی کہا جائے گا, اب انسانوں کا اختیار ہے, کردار تیسرا کوئی نہیں ہوگا, پالے دو ہی ہوں گے, ایک حسینیوں کا ایک یزیدیوں کا, اب دنیا کو اختیار ہے کہ وہ حسینیت کے ساتھ کھڑی ہو یا یزیدیت کے ساتھ کھڑی ہو. جاتی ہے ایک جوان اگر علی اکبر کا ماتم کرتا ہے
مرتبوں سے علی اکبر کی راہ کا راہی ہونا چاہیے. اگر قاسم کا مرتب کرتا ہے تو قاسم کی راہ کا راہی ہونا چاہیے. اگر وہ آل محمد پہ گریا کرتا ہے تو ان کے داروں کا طرفدار ہونا چاہیے. یہ سبق ہے فرش رضا کا, کیونکہ یہ ٹکراؤ آج بھی جاری اور قیامت تک جاری. ہر دور کے انسان امتحان دیتے رہیں گے, دنیا سے جاتے رہیں گے, اور قیامت کے میدان میں انہیں اسی کا جواب دینا ہوگا کہ وہ حسینیت کی صف میں تھے, یزیدیت کی صف میں تھے. اور تبھی یہ ہوگا, مرحلہ تبھی طے ہوگا جب کردار کو کربلائی کردار بنا. میں دیکھیں یہ نہیں سوچتا ہوں کہ میں کم تعداد لوگوں میں پڑھ رہا ہوں, یہاں مجمع کم ہے, مجھے اس سے کبھی کوئی, مجھے پتا ہے ممبر پہ آنے پہ میرا فریضہ کیا ہے. نہ میں داد کا بھوکا ہوں, نہ شور مچوانا میری عادت ہے مجلس میں. ابھی آپ سمجھ رہے شور نہیں مچ رہا ہے, بات پہنچنی چاہیے. چاہے دو افراد مجلس سے کچھ لے جائے, وہی حاصل ہے مجلس سے. یہ کوئی بات نہیں ہے کبھی آپ اس سوچ رہے ہو, اور نہ میں پیتر بدلوں گا باپا کے لیے. کبھی بھی آج تک میں نے شارٹ کٹ نہیں لیا ہے شور مچوانے کے لیے, اس لیے کہ مقصد مجلس وہ نہیں ہے. مقصد مجلس ہے, ذمہ داری ہے ممبر پہ آنے والے کی, ذمہ داری ہے کہ وہ ممبر کا حق ادا کرے. یہ جو سلسلہ قیامت سے جاری ہے آج بھی جاری ہے. آج بھی یہ مت سوچئے کہ آج آپ کو حسینیت کے کردار کو اختیار کرنے کی ضرورت نہیں. کربلا والے تو کر گئے, نہیں, کربلا آج بھی جاری ہے. وہ اپنے دور میں کر گئے, ہمیں اپنے دور میں کرنا ہے. غور فرمائے آپ, یہ ہے فرق. سید الشہداء نے اہتمام کیا ہے تاکہ ذہن متوجہ ہو اس بات کی طرف کہ یہ مارکہ یزیدیت اور حسینیت کا ہے, تنہا حسین اور یزید کا نہیں ہے. 28 رجب کی رات تھی جب حسین سے سوال بیعت ہوا مدینہ میں. یزید جب مسند خلافت پہ آیا, معاویہ واصل جہنم ہوا, حسین ابن علی کو حاکم مدینہ نے رات میں بلوایا تسلی مارا میں. آقا تشریف لے گئے, آپ نے یہ سب سن رکھا ہے, یہ کوئی نئی بات نہیں. میں صرف وہ بات کہنا چاہتا ہوں جس تک آپ کو لانا ہے, واقعہ آپ کا سنا ہوا. حسین تشریف لائے, ولید ابن عقبہ گورنر ہے یزیدی مملکت کا, کہتا ہے حسین ابن علی خبر یہ ہے کہ معاویہ اس دنیا سے جا چکا ہے, اس کا بیٹا یزید مسند خلافت پہ, کہ مجھ سے کیا کام ہے. تو حسین آپ سے سوال بیعت ہے کہ آپ یزید کی بیعت کریں. آقا نے سوال سنا اور حسین ابن علی نے بڑی معقول بات کہی, ولید ابن عقبہ تم جانتے ہو میں فرزند رسول ہوں, جان فاطمہ دل بند علی مرتضی, میں حسین اس یزید کی بیعت کروں یا نہ کروں, یہ فیصلہ کوئی چھوٹا موٹا فیصلہ تو نہیں ہے نا. بہت بڑی بات ہے کہ حسین یزید کی بیعت کریں گے یا نہیں کریں گے, چھوٹی بات تو نہیں. کہا نہیں, بہت بڑی بات ہے. کہ جب بہت بڑی بات ہے تو اتنے بڑے فیصلے رات کے اندھیرے سناٹوں میں نہیں ہوتے ہیں. لہذا ایسا کرو کہ کل دن کا اجالا ہو, شہر مدینہ ہو, ہم اصحاب پیغمبر کی موجودگی میں بتائیں گے کہ ہم بیعت کریں گے یا نہیں. بات بالکل صحیح تھی, منطقی کی بات تھی, عقلی بات تھی. اصحاب پیغمبر کا شہر مدینہ شہر رسالت مآب ہے. تو اس ولید ابن عقبہ نے جو گورنر تھا اس نے کہا بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ, یا عبد اللہ بالکل ٹھیک ہے, جائیے کوئی بات نہیں, کل بتا دیجیے گا. حسین نے کہا اور آپ دربار سے نکلنے لگے. اتنے میں اسی دربار میں ایک اور آدمی موجود تھا جس کا نام مروان ابن حکم ہے, نہایت ہی بدکار نسل سے ہے, اور یہ خبیث ایک بار جب حسین کو پلٹتے ہوئے دیکھتا ہے تو اس سے کہتا ہے, گورنر سے, ولید سے, کہتا ولید کیا کر رہے ہو, حسین کو جانے دے رہے؟ سنو, یا تو حسین سے ابھی بیعت لو یا سر قلم کر لو, اس لیے کہ حسین اب گئے تو پھر ہاتھ نہیں آئیں گے. اس ملعون کی یہ بات جب زبان سے نکلی تو شیخ کبریا کے نام کو جلال آ گیا. مولانا ایک بار پلٹ کے کہا, ابن زرقا, دیکھیے حسین تنہا ہے, دربار حاکم مدینہ کا ہے, یہ شجاعت صرف اور صرف بنی ہاشم کے حصے میں آئی. پلٹ کے کہا, یا ابن زرقا, او پیلی آنکھوں والی بدکار عورت کے بیٹے, تم سے بیعت لے گئے تیرا یہ حاکم, حکومت پہ نشہ ہے نا,
حسین حجان رسالت ماں تو میں اکیلے ہی حاتم گورنر تیرا, دونوں خاموش. یہ اجلاعات بنی حاشم میں اتنے بیٹھا رہا بنی حاشم, مولا ابو الفضل عباس آگے آگے چلے آئے. مولا نے کہا ابھی کربلا نہیں ہے, وہ آپ نے سب سن رکھا ہے. مروان ابن حکم کی اس بات نے کہ ولید یا بیعت لے یا سر کاٹ لے, امام حسین کے اوپر ایک راز اس بات سے کھل گیا, ایک راز منتشف ہو گیا. ایک بات یہ حسین کے لیے کلیئر ہو گئی کہ بیعت کرنے نہ کرنے کا اختیار نہیں ہے کہ کرو یا مت کرو. نہیں, حسین سمجھ گئے کہ آرڈر یہ ہے کہ یا تو بیعت کرے یا سر قلم کر لیا جائے. میں جو فرما رہا ہوں اس کی اس بات میں پہلے تو یہ نہیں تھا, پہلے تو یہ تھا نا کہ آپ بیعت کریں گے یا نہیں, تو حسین نے تو فیصلہ سنا دیں گے کرنی ہے یا نہیں کرنی ہے کہہ کے جا رہے تھے. مگر اس ملون کی بات نے یا تو بیعت کر, بیعت لے یا سر قلم کر, تو یہ بات حسین پہ کھول دی نا کہ یہ تھوڑی ہے کہ کریے نہ کریے. آرڈر اس کا مطلب یہ ہے کہ حسین یا بیعت کرے یا سر قلم کر لیا جائے. یہی وجہ تھی کہ آپ جب گھر واپس آئے تو بہن زینب دروازہ خیمہ کو انتظار کر رہی تھی, کہ وہاں جائے کیا ہوا, کہ بہن کچھ نہیں, بس نانا کا مدینہ اب ہمارے مہینے کے لائق نہیں ہے, بہن اسباب سفر تیار کیا جائے. وہی رات تھی جب حسین کے گھر میں اسباب سفر تیار ہو رہے تھے اور حسین اپنے نانا کی قبر سے رخصت ہو لیے, ماں کی قبر سے رخصت ہوئی. اب اسی صبح, اسی رات کی صبح نمودار ہوئی. یہ وہ بات ہے جو میں آپ کو لانا چاہتا ہوں. آقا نے خود یہ مفہوم ہم تک پہنچایا. 28 رجب کی صبح تھی, الگ صبح حسین کسی راستے سے گزر رہے تھے, سامنے سے یہی معلوم مروان ابن حکم نظر آیا آتا ہوا, وہی زنیدین کو چشم کا بیٹا. جب قریب آئے تو سلام کیا, السلام علیکم اپنا رسول اللہ, اور سلام کے فوراً بعد کہتا ہے کہ یا آپ عبداللہ آپ رات کہہ کے آئے تھے, تو رات کی بات کے بارے میں کیا فیصلہ کیا؟ جیسے ہی حسین سے یہ سوال پوچھا, ایک بار آقا نے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا, مروان پوچھتا ہے ہم نے کیا فیصلہ کیا, تو کیا ہمیں جانتا نہیں ہے؟ مروان میں حسین ہوں, تجھے مجھ سے کس فیصلے کی امید ہے؟ تجھے ہم سے کس فیصلے کی امید ہے؟ تو کیا سمجھتا ہے کہ ہمارا فیصلہ کیا ہوگا؟ پھر حسین نے ایک جملہ کہا جو آج تک تاریخ میں محفوظ ہے, مروان میں تو حسین ہوں, میری بات تو الگ ہے, سن مثلی دائیو بائیو مثلا, میں تو حسین ہوں, میری بات تو بالاتر ہے, قیامت تک جو مجھ جیسا ہوگا وہ بھی اس جیسا کی بات نہیں کرے گا.
یمن میں آج جو حالت ہے اس کو دیکھ رہے ہیں آپ, یزیدیت کا ڈنڈا ناچ نہیں ہے تو کیا ہے؟ کس شمر کا انتظار ہے کہ اس کا مقابلہ کریں گے ہم؟ کس یزید کا انتظار ہے کہ اس کا مقابلہ کریں گے؟ یہ جو ہم کہتے ہیں شب جمعہ کربلا کی طرف اشارہ کر کے فیا لیتنی کنت معکم فافوز معکم, کربلا والوں اگر ہم تمہارے ساتھ ہوتے تو اسی طرح ڈٹے رہتے جس طرح تم ڈٹے رہے, تو کیا یہ زبانی دعویٰ ہے صرف؟ یا یہ سوچ کے پڑھتے ہیں ہم کہ اگر اسی دن کربلا میں ہوتے تو تبھی ثابت قدم رہتے؟ نہیں صاحب, اس لیے نہیں پڑھوائی گئی یہ زیارت, اس لیے کہ نہ سنک سٹ ہی ریپیٹ ہوگا, نہ کربلا کا وہ والا میدان سجے گا, نہ اس طرح حسین دیکھنے میں لگے گا, نہ وہ والی شکل کا یزید آئے گا, نہ اس صورت, مگر ہاں یزیدی کردار رکھنے والے آج بھی آئیں گے, شمل کا کردار رکھنے والے آج بھی آئیں گے, عمر سعد اور ابن زیاد کا کردار رکھنے والے آج بھی آئیں گے, اور یہ حسینیوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ حالات پہ نظر رکھیں. فریضہ وہی ہے جو کل کربلا والوں کا تھا. اگر اس یزیدیت کے خلاف کھڑے ہوتے ہو, کچھ کرتے ہو تو حسینی ہو. اور ایک بات کہوں, بری نہ لگے لیکن اس سچائی کا کوئی انکار نہیں کر سکتا. دیکھیں حضور, کل کے یزید کو آپ برا کہیں, کہنا فریضہ ہے اور حق ہے اور ثواب بھی ہے, مگر کل کے یزید کو برا کہنا کوئی بڑی بات نہیں ہے. میں وضاحت کر رہا ہوں, ابھی سے الجھ نہ جائیے گا بات. ماضی کے بروں کو برا کہنا ذمہ داری بھی ہے, فریضہ بھی, مگر کوئی بڑی بات نہیں ہے. کل کے شبر کو برا کہنا فریضہ ہے, ذمہ داری بھی, مگر بڑی بات نہیں ہے. کل کے ابن زیاد کو برا کہہ دینا فریضہ بھی ہے, ذمہ داری بھی, مگر بڑی بات نہیں ہے. یقین رکھیے, بڑی بات نہیں ہے, کیونکہ کل کا یزید کتنا بھی طاقتور صحیح بھائی, وہ چھوٹی موٹی اسٹیٹ کا مالک تھوڑی سا جب کربلا ہوئی ہے, اتنی بڑی اسلامی حکومت تھی اس کے قبضے میں, جس کی سرحدیں ادھر اسپین تک ملتی تھی, ادھر سمرقند و بخارا تک, ادھر سندھ تک, ادھر ایران تک, اتنا بڑا اسلامی ملک تھا جس کا حاکم تھا یزید. لیکن آج 1400 سال کے بعد وہ کتنا بھی بڑا حاکم رہا, حکومت کتنی بھی بڑی رہی ہے اس کی, ہم اس کو برا کہے, بڑی بات اس لیے نہیں ہے کہ وہ آج ہمارا کچھ بگاڑ نہیں سکتا یا بگاڑ لے گا. اگر ہم یزید کو آج برا کہے تو ہمارا کچھ بگاڑ لے گا, اب ہمارا وہ کچھ نہیں بگاڑ سکتا, وہ تو زندگ کے کوڑے دان میں دفن ہو چکا ہے. کہنا برا فریضہ بھی ہے, ذمہ داری بھی, مطلب بڑی بات نہیں ہے, چاہے کتنا بھی بڑا تھا وہ شمر, کتنا بھی بڑا جنات تھا, لیکن آج ہمارا کچھ بگاڑ نہیں سکتا. ابن زیاد سے چاہے پورا کوفہ کانپ گیا ہو, اتنا بڑا جنات تھا, لیکن آج ہم برا کہیں گے ہمارا وہ کچھ بگاڑ نہیں سکتا. اس لیے کہنا تو فریضہ ہے مگر بڑی بات نہیں ہے. بڑی بات کب ہے؟ بڑی بات تب ہے جب تم اپنے وقت کے یزیدوں کو برا کہو, جب اپنے وقت کے شمر کو برا کہو, جب اپنے وقت کے ابن زیاد سے لوہا لو, تب بڑی بات ہے, اس لیے کہ وہ موجود ہے اور وہ ایکشن لے گا, تمہیں اس کا مقابلہ کرنا ہوگا. تو کل کے بروں کو برا کہہ لینا بہت بڑی بات نہیں ہے, بڑی بات ہے اپنے وقت کے یزیدوں کو برا کہنا. آج کی یزیدیت ہمارے وجود کو مٹانے کے لیے دن رات محنت کر رہی ہے. آج کی سپر طاقت ہے دنیا میں جتنی جلادیت کر سکتی ہے کر رہی ہے نا, اور ہماری منہ سے ایک بار ان کے خلاف ایک نعرہ بھی بلند نہ ہو. ہماری صفوں میں نہ جانے کتنے ایسے بیٹھے ہیں جو کربلائیت کے دعوے دار ہیں مگر ان یزیدیوں کے حامی ہیں, اسرائیل کی تھیلی کے چٹے بٹے ہیں, امریکہ کے چیلے ہیں, نہ جانے کتنے لندن میں بیٹھ کر غلامی کر رہے ہیں اور مذہب میں انتشار پھیلا رہے ہیں. کل کے یزیدوں کو برا کہیں گے, کل والوں کو کھل کے کہیں گے. کمال کل والوں کو برا کہنا نہیں ہے, کمال آج کے یزیدوں کو برا کہنا ہے. کلیجے میں ہمت ہے تو آج کے یزیدوں کو برا کہو, تاکہ منزل امتحان میں ثابت قدم دکھائیے. کل والوں کو کہنے میں سے کوئی ہمارا بگاڑ تھوڑی لے گا. یزید کتنی بھی بڑی حکومت, چاہے اس کے پاس لاکھوں کی فوج, ہمارا کیا کر لے گا آج. لیکن آج جن کے پاس فوج ہے
ان کے خلاف آواز اٹھانا یہ ہے حقیقی حسینیت, یہ ہے سچا کردار. توجہ فرما رہے ہیں. اس لیے ہم یہ سوچیں کہ صاحب ہم بس کلوالوں کو برا کہہ کے بیٹھ گئے, ہم بہت بڑے مولائی ہیں. نہیں, اپنے طور پہ نظر رکھو, اپنے طور کے یزیدوں کو برا کہو, کیونکہ ان سے تمہیں ٹکرانا پڑے گا. اسی لیے یہ ٹولہ جو عافیت طلب ہے نا, جو علماء اور مراجع تک کی گستاخی کرنے سے باز نہیں آ رہا ہے, یہ یہی ہے کہ بس کل والوں کو برا کہتے رہو, کیونکہ آج والوں سے تو ٹکرانا نہیں ہے. موج کرو, کہتے رہو ہم سے بڑا کوئی مولائی بھی نہیں. اور دشمنی ان سے جو آج کے یزیدوں سے لوہا لے رہے ہیں, عداوت ان سے جو کربلا کا پرچم لیے کھڑے ہیں, عداوت ان مراجع کرام سے جو روز مقدسہ کے لیے خون بہا رہے ہیں, مخالفت ان کی جو یزیدوں سے ٹکرا رہے ہیں. ہم بس کل والوں کو برا کہہ رہے ہیں, کمال کردار آج کے یزیدوں سے ٹکرانا. میں بڑی اہم گفتگو کرنے بیٹھ گیا ہوں آپ کی خدمت میں, لیکن ضائع نہ جائے میری بات. تو آج کتنے تعجب کی بات ہے کہ مولائیت کے سب سے بڑے دعوے دار ہیں, مگر مخالف ان کے ہیں جو آج کے یزیدوں کے خلاف کھڑے ہیں. کتنے تعجب کی, تم ہوئے کون؟ اپنے زمانے کے یزیدوں سے دوستی کر کے یزیدوں کو برا کہہ رہے ہیں. اچھا, اگر اپنے زمانے کے یزیدوں سے منہ موڑ لینا اور پچھلے والوں کو ہی برا کہنا کمال ہوتا, تو یہ کام تو حسین مدینے میں بیٹھے بیٹھے کر سکتے تھے. معاف کیجئے گا, وضاحت اتنی کر دوں گا کہ آپ کو اعتراض کی کوئی گنجائش نہ ملے. پھر بھی اگر اعتراض رہ جائے تو میں مجلس کے بعد موجود ہوں, سوال کر سکتے ہیں آپ. سوال کرنے میں کوئی عیب ہے نہ برائی ہے, نہ ہی مجھے اعتراض ہے, آپ پوچھ سکتے ہیں. حسین ابن علی بھی اگر پرانوں کو برا کہنا چاہتے بیٹھ کر, تو آسانی سے کر سکتے تھے. اس لیے کہ ابلیس برا تھا. قرآن میں کتنا برا کہا گیا ہے ابلیس کو. فرعون برا تھا, قرآن میں بہت جگہ پر تذکرہ ہے فرعون کی برائی کا. نمرود برا تھا, اس کا مکمل تذکرہ قرآن میں. قارون, شداد, جتنے بھی تاریخ کے برے برے کردار تھے, سب کا ذکر قرآن میں ہے یا نہیں؟ تو اگر پرانوں کو برا کہنا کمال ہوتا, صرف یہی ذمہ داری ہوتی, تو حسین بھی مدینہ میں بیٹھے رہتے اور اپنا ہر روز قرآن پڑھتے رہتے. یزید تو وہ ابلیس کو بھی برا کہتے ہیں, فرعون کو بھی برا کہتے ہیں, نمرود کو بھی برا کہتے ہیں, شداد کو بھی, قارون کو بھی, مگر اپنے وقت کے عزیز سے منہ موڑ لیتے. تو پھر کیا کربلا ہو پاتی؟ پھر کردار حسینی ہمارے سامنے ہوتا؟ حسین نے کہا کل والوں کو برا کہنا صرف کمال نہیں ہے, اس لیے کہ ان سے تمہیں ٹکرانا نہیں ہے. کمال اپنے دور کے یزید کے خلاف کھڑے ہونا ہے, چاہے وہ کتنا بھی طاقتور کیوں نہ ہو. صلوات پڑھے اور محمد وآل محمد. ہماری ذمہ داری یہی ہے کہ کل کے حالات پہ گریا کرنے کافی ہے. نہیں, آج اگر کہیں یزیدیت کھڑی ہے تو ہمیں سوچنا ہے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں. ہماری ذمہ داری ہے کم از کم ان جوانوں کے لیے دعا ہی کریں جو اس فریضے کو انجام دے رہے ہیں. مگر ہمارے یہاں تو حالت یہ ہے کہ آج سید حسن نصر اللہ جیسے مرد میدان سے عداوت رکھی جاتی ہے, علماء اور مراجع کی شان میں گستاخی ہوتی ہے. کون ہے یہ بے شرم افراد جو مجلس اعضا کے فرش پہ بیٹھتے ہیں اور اپنے آپ کو حسینی سمجھتے ہیں؟ حالت یہ ہے, بجائے یہ کہ خود میدان میں ہو, جو میدان میں ہے ان سے عداوت رکھی جا رہی ہے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے آنکھوں پہ پٹی باندھ رکھی ہے, کربلا جگانا چاہتی ہے. یہ خود بھی سوئے ہوئے ہیں اور قوم کو بھی سلا دینا چاہتے ہیں. کیوں ہے؟ اس لیے کہ مرجعیت کی اگر تعریف کریں گے تو ہر تعریف کا تقاضا یہ ہے کہ اس کی تعریف کے قابل اگر آدمی ہے تو اس کے ساتھ کھڑے نظر آؤ.
مالک اشتر کل کا کردار ہے, قابل تعریف ہے, کرنی بھی چاہیے, مگر ہم آسانی سے مالک اشتر کی بھی تعریف کریں گے, میسم تمار کی بھی تعریف کریں گے, امار یاسر کی بھی تعریف کریں گے, حضرت مضر غفاری کی بھی تعریف کریں گے, مگر آج کے دور میں اگر کوئی میسم جیسا کردار ادا کر رہا ہو, آج کے دور میں اگر کوئی مالک اشتر جیسا کردار ادا کر رہا ہو, آج کے دور میں اگر کوئی امار یاسر جیسی بصیرت پیش کر رہا ہو, تو ہم اس سے دشمنی رکھیں. یہ کس نے سکھایا ہے تمہیں؟ کیوں ہے دشمنی؟ اس لیے کہ آج مالک کی تعریف کرو, مالک علی کے لیے ہر جگہ میدان جنگ میں موجود تھے, عمار یاسر کل علی کے لیے ہر جگہ میدان میں موجود تھے. آج عمار یاسر کی تعریف کر لو مالک اشتر کی بڑی بات نہیں ہے, اس لیے کہ بس تعریف کر لی, مگر ان کا دور گزر چکا ہے, اب ان کے ساتھ کھڑے نہیں ہونا ہے, لہذا تعریف کرو, گھر میں بیٹھو, کھڑے نہیں ہونا ہے. مگر اگر آج کے مالک اشتر کی تعریف کرو گے, آج کے ہمارے یاسر کی تعریف کرو گے, تو زمانہ کہے گا جب قابل تعریف ہے تو ان کے ساتھ کھڑے کیوں نہیں نظر آتے. اسی لیے مراجع کرام سے عداوت ہے, اسی لیے سید حسن نصر اللہ سے عداوت ہے, کہ اگر مرد میدان کی تعریف کر رہے ہو تو ساتھ کھڑے کیوں نہیں ہوتے. جو جان بچانے والے لوگ ہیں وہ تعریف کی بجائے عداوت رکھتے ہیں, اس لیے کہ اگر تعریف ہے تو پھر ان کے ساتھ کھڑے ہونا بھی ضروری ہے. یہ ہے وہ راز جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. کل کے اچھے کرداروں کی تعریف ضروری ہے, مگر بہت بڑی بات نہیں ہے, کیونکہ ان کے ساتھ کھڑے نہیں ہونا ہے, ان کا دور گزر چکا, وہ اپنے حصے کا کام کر کے جا چکے ہیں. مگر آج اگر میدان جنگ میں کوئی اسی طرح بیٹھا ہے جس طرح مالک اشتر بیٹھے ہوئے تھے, تو کردار تو ایک ہی ہے نا, ان سے محبت ہے, ان سے عداوت ہے, ہو کون تم؟ آج ہمارے پاس سید حسن نصر اللہ جیسا کردار ہے جو دنیا میں کسی کے پاس نہیں ہے. آج ہماری قوم کے پاس بریگیڈیئر جنرل قاسم سلیمانی جیسا سورما موجود ہے جو دنیا میں کسی کے پاس نہیں ہے. اکیلے ان مجاہدوں نے سیریا اور عراق کی جنگ کا نقشہ پلٹ دیا. آج دنیا کفر اگر کانپتی ہے تو ہمارے انہی دونوں سپہ سالاروں کے نام سے کانپتی ہے. ہمارے عظیم ترین مراجع تقریر آیت اللہ العظمہ سیستانی اور آیت اللہ العظمہ خامنئی جو فرنٹ لائن پر ہے ساری یزیدیت کے خلاف, اور ان کے یہ دو سپاہی جو میدان میں ہیں, انہوں نے آج پوری دنیا یزیدیت کو ہلا رکھا ہے. امریکہ کے ایک بہت بڑے جنرل کا یہ بیان ہے کہ قاسم سلیمانی جیسا کمانڈر یہ وہ شخص ہے جس کے بارے میں ہم سوچتے ہیں تو ہماری ذہن کی نسیں پڑتی ہیں, اس لیے کہ یہ ایسا آدمی ہے کہ جو میدان جنگ میں جو چاہے کر کے دکھا سکتا ہے. دشمن ہو کر تعریف کر رہا ہے کردار کی. یہی علی کا کردار تھا, یہی علی والوں کا کردار ہے. کمال یہی ہے کہ دشمن عظمت کردار کا قصیدہ پڑھے, صلوات پڑھے پر محمد علی. جنرل سلیمانی سے ملنے کا موقع مل جائے, سید حسن نصر اللہ کی عظمت کردار کو ساری دنیا جانتی ہے. وہ مرد میں کتنا تعجب ہے ہمیں اپنی حالت پر کہ دنیا کی ہر قوم اپنی ہسٹری میں سے ایسے کرداروں کو کھود کھود کے نکالتی ہے جس پر ذرا سا فخر کر سکے. آپ جس ہندوستان میں رہ رہے ہو نا, اسی کی مثال لے لیجیے. آج دنیا کی قومیں اپنے اندر ایسا کردار ڈھونڈ رہی ہے جس پہ فخر کر سکے. مثلاً مراٹھا قوم نے ایک کردار کھود نکالا ہے اپنی تاریخ میں سے, سب جانتے ہیں چھترپتی شیواجی مہاراج ہے, کوئی رہا ہوگا بہادر, مگر انہوں نے کتنا بڑا آئیڈیا بنا لیا اپنے لیے. صدیوں سے پچھڑا ہوا ہندوستان کا دلت طبقہ, انہوں نے بھی فخر کرنے کے لیے اپنے یہاں امبیڈکر جیسے کردار کو نکال لیا. گاؤں گاؤں بستی بستی اس کی پرتیمائیں لگائی جاتی ہیں. ہر قوم فخر کرنے کے لیے اپنے اندر ایسا کوئی کردار کریکٹر ڈھونڈتی ہے جس پر وہ فخر کر سکے. وہ تو اپنی تاریخ میں سے چھان پھٹک کر کے لا رہے ہیں, اور ہم وہ ہیں جس کے پاس آج بھی زندہ کردار موجود ہے.
ہمارے پاس زندہ کردار، ہمارے پاس سید حسن نصر اللہ جیسا مرد مجاہد ہے، ہمارے پاس جنرل سلیمانی جیسے سورما ہے، ہمارے ہمیں فخر ہونا چاہیے کہ ہم اس دور میں جی رہے ہیں جب ہماری رہبری کے لیے ہمارے عظیم مراجع موجود ہیں، رہبر معظم آیت اللہ خامنہ اور آیت اللہ سیستانی جیسی عظیم شخصیات. ہمیں یہ فخر جیتے جی بھی رہے گا، مرنے کے بعد بھی رہے گا کہ اللہ نے ہمیں اس دور میں فخر پیدا کیا ہے جب ہمارے یہ مرد میدان میدان میں ہیں. حسینیت کا علم اونچا ہے، ساری دنیا کی یزیدیت ان کے قدموں پر سر جھکا رہی ہے. دیکھ رہے ہیں آپ، آج ہمیں بھکمری کا شکار بنایا جاتا ہے، پابندیاں لگائی جاتی ہیں، سیکشن لگائے جاتے ہیں. ان کا حال دیکھ لیجئے جن کے اوپر پابندیاں ہیں، اور ان کا حال دیکھ لیجئے جن کے قدموں میں دنیا کی ساری دولت پڑی ہے، پیٹرول ڈالر، گیس، پیٹرولیم، سب کچھ جن کے قدموں میں ہے. ان کی ذلت دیکھ لیجئے اور کربلا والوں کی عزت دیکھ لیجئے. انہیں آج وقت کا یزید کہہ رہا ہے، ارے جاہلو، اگر تمہاری ہم دو ہفتے مدد نہ کریں تو تم ستا میں رہ نہیں سکتے. اور اسے مٹانے کے لیے 40 سال سے ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے ہیں، مگر ہر مقام پہ ناکام ہو کے پیچھے ہٹ جاتے ہیں. فرق سمجھ رہے ہیں آپ؟ عزت حسینیت اور یزیدیت کی ذلت کا یہ سلسلہ قیامت تک جاری رہے گا اور آج بھی جاری ہے. ایک ملک ہے جسے مٹانے کے لیے 40 سال سے پورا زور لگا لیا، مگر ایک بار بھی کہیں کامیابی نہیں. ایک وہ ہے جن کے بارے میں کہہ رہے ہیں تمہاری تو میاں بات ہی کیا ہے، تم تو ہمارے اشاروں پر چلتے رہو، اس لیے کہ اگر ایک دن بھی ہم تمہاری طرف سے نظر ہٹا لیں تو تمہارا بیڑا غرق ہو جائے گا. ایک طبقہ اتنی دولت ہوتے ہوئے ذلت یہ ہے کہ منہ پہ کہہ رہا ہے اور ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے دینے کے لیے. یہ عزت کس نے دی ہے ہمیں؟ یہ کربلا نے عزت دی ہے. یہ جینے کا جو سلیقہ دیا ہے یہ کربلا آج بھی ہمارے ساتھ ہے. مجید اس لیے بتایا کرو کہ بس پرانا ذکر سننا ہے. کربلا کل تک محدود نہیں، کربلا آج بھی جاری. یہ تو بس کرداروں کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کون کردار ادا کر رہا ہے کون نہیں. ان کی رسوائی کا عالم یہ ہے کہ ان کا مذاق پوری دنیا میں بن رہا ہے. کتنا فرق ہے پتا ہے؟ ہم ثابت قدم کیوں ہے؟ کہتے تو ساری دنیا سے ہے کہ مدد بس اللہ سے مانگنی چاہیے، اللہ سے مانگنی چاہیے. غلامی کس کی کر رہے ہو؟ دنیا دیکھ رہی ہے یا نہیں؟ کیوں نہ کریں؟ اس لیے کہ جس کا رشتہ اہل بیت کی ولایت سے ٹوٹ جائے گا، وہ جو ولایت سے فرار کرے گا وہ یزیدیوں کی غلامی کرنے پہ مجبور رہے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ زندہ ہے وقت کے یزیدوں کی تھر پرستی کی وجہ سے. اور ہم کس لیے زندہ ہے پتا ہے آپ کو؟ ہم تعداد میں بہت تھوڑے ہیں مگر زندہ ہے. کیوں زندہ ہے؟ اس لیے کہ ان کا سرپرست شیطان ہے اور ہمارا سرپرست وہ امام ہے جو پردہ غیب میں بیٹھا. امام نے بھی ہم سے یہ کہا ہے جو ٹرمپ نے ان سے کہا ہے. ٹرمپ نے کہا اگر ہم تمہاری طرف سے دو ہفتے کے لیے نظر ہٹا لیں تم مٹ جاؤ گے. ان کا سرپرست وہ ہے اور ہمارا وجود بھی کسی سے جڑا ہے. ہمارے مولا نے بھی یہ کہا ہے، چاہنے والوں اگر ہم تمہاری طرف سے ایک لمحے کے لیے بغافل ہو جائے تو زمانہ تمہیں مٹا دے گا. سرپرست ان کا بھی ہے، سرپرست ہمارا بھی ہے، مگر ہمارا سرپرست نمائندہ الہی ہے، ان کا سرپرست شیطان بزرگ ہے. فرق یہ ہے. تو ہم اس لیے عزت دار ہیں کہ ہمارا نائب، ہمارا سرپرست ولی خدا ہے، ہمارا سرپرست امام وقت ہے، ہمارا سرپرست حجت الہیہ ہے. ہم رسوا نہیں ہو سکتے، یہی راز ہے. یہی سے آپ سمجھ لیجیے کہ کربلا ہماری زندگی کے لیے کتنی اہم ہے. گفتگو میں نے تمام کی، میں نہیں جانا چاہتا اس بات کی طرف کہ ہم ہندوستان والے جو حسینیت کے دعوے دار ہیں، اگر ہم اپنے گریبان میں جھانکیں تو ہماری حالت بہت بدتر ہے. اس لیے کہ ہمارے بیچ نہ جانے کتنے ایسے ہیں کہ جو حسینیت کے دعوے دار ہیں مگر
یزیدوں کے دربار میں بیٹھتے ہیں, ہم آج ان کی حمایت کر رہے ہیں جن کے کوہنیوں سے مظلوموں کا خون ٹپک رہا ہے, ہم آج ان کے ساتھ کھڑے ہیں جن کے پاؤں گھٹنوں گھٹنوں تک لاشوں میں دھسے ہوئے ہیں. میں کہنا نہیں چاہتا یہ بات, مگر اس سچائی کو ساری دنیا دیکھ رہی ہے. جنہیں مظلوموں کی طرفداری سکھائی گئی تھی, جنہیں مظلوموں کا ساتھ دینا چاہیے, وہ آج قاتلوں کے ساتھ کھڑے ہیں. ہمارے بیچ کیسے کیسے ملعون کردار ہے دیکھ نہیں رہے آپ؟ ایک کوڑی بھر کی سیاست کے لیے دین فروشی کا بازار گرم ہے. یہ خبیث نام جن کے ساتھ وہ القاب لگے ہوئے ہیں جو نسل سادات کے لگتے ہیں, رضوی, باقری, زیدی, مولائی, اور درباروں میں پہرہ دے رہے یزیدوں کے, کیا حالت بنی ہوئی ہے ہماری؟ وہ ملعون جو ہر روز دین فروشی کر رہا ہے اور شیعوں کے نام سے پورے بورڈ کا چیئرمین ہے, کتنی بے غیرتی ہے, تو ہماری صف میں موجود ہے اور ہم اس سے ملتے بھی ہیں. یہی پوری قوم ایسے ہی بدکاروں کے ہاتھ سے سبیل کے اوپر کھڑی ہو کے تھسے سے پانی پیتی ہے. کوئی یہ نہیں کہتا کہ بدکردار تیرا کیا رشتہ ہے حسینیت سے. دیکھیں آپ نے وہ چہرے, میں ان کو گنا نہیں سکتا سب کو. آج ہماری حالت یہ ہے کہ ہم نام کے تو حسینی ہیں مگر ہم یزیدیوں کے سپورٹر بنے ہوئے ہیں. شرم آنی چاہیے, یہ ذلت کا مقام ہے. حسین نے ذلت نہیں سکھائی. سیاست کرو, سیاست بری چیز نہیں ہے, سیاست کرو مگر دین فروشی مت کرو, سیاست کرو مگر ضمیر فروشی مت کرو, سیاست کرو مگر شخصیت فروشی مت کرو. یہ پیغام ہے کربلا کا, مگر نہ زبانی شیعہ تو ہو سکتے ہو, حسینی نہیں ہو سکتے. اس لیے کہ حسینیت تو بدکاروں, ظالموں اور قاتلوں کے پالے میں نہ کبھی کھڑی ہو سکتی ہے نہ ہوئی ہے. کہاں کھڑے ہیں ہمیں غور کرنا چاہیے. دیکھیے, نجات اسے ملتی ہے جو یہ دیکھ لیتا ہے کہ میں کھڑا کہاں ہوں, میں حق کے پالے میں کھڑا ہوں یا باطل کے. زمین کے نیچے سب جو پاؤں کے نیچے زمین ہے, اس زمین پہ نظریں گڑا کے دیکھو کہ کہیں یہ دشمن کا پالا تو نہیں ہے, کہیں یہ یزیدیت کا پالا تو نہیں ہے. اگر دیکھ رہے ہو کہ یزیدیت کا پالا ہے تو یہاں سے قدم ہٹا کے حسینیت کے پالے میں آ جاؤ تو نجات ہے, مگر نہ جہنم ہے. لہذا سوچو تو کہاں کھڑے ہو, کس کے پالے میں کھڑے ہو. ہو سکتا ہے تمہیں پتہ ہی نہ ہو کہ تمہارے پیروں کے نیچے یزیدیت کی زمین ہو, باطل کی زمین ہو. اگر غور نہیں کرو گے میں کہاں کھڑا ہوں تو ممکن ہے تمہارے قدموں کے نیچے جہنم ہو, تمہیں خبر ہی نہ ہو. پتا ہے آپ کو, انسان کے قدموں کے نیچے ہو سکتا ہے جہنم ہو, اسے خبر ہی نہ ہو. اس لیے کہ اگر باطل کے پالے میں کھڑا ہے, اگر ناحق کے پالے میں کھڑا ہے, اگر ظالم کا سپورٹر ہے, تو اس کا مطلب یزیدیت کے پالے میں کھڑا ہے, اور وہ جہاں کھڑا ہے وہ جہنم ہے. کمال کردار ہے حسینیت کے پالے میں آنا. کیا ہوا تھا اس حر کے ساتھ عاشور کی رات؟ حر نے کیا کیا؟ اسی سوچ نے حر کو حر بنایا, اس لیے کہ حر نے عاشور کی رات کھڑے ہو کے یہی سوچا, میں جس زمین پہ کھڑا ہوں یہ کون سی جگہ ہے. اس نے دیکھا یہ تو یزیدیت کا پالا ہے, اس نے کہا یہ تو جہنم ہے جہاں میں کھڑا ہوں, حسین کی طرف جنت ہے یہاں جا. ہوا نا یہی, میں مثال جو دے رہا ہوں وہ مثال یہی ہے. ہر نے اپنے قدموں کے نیچے دیکھا میں کھڑا کہاں ہوں, جب دیکھا میں تو یزیدیت کے پالے میں ہوں, جب دیکھا میں تو جہنم میں ہوں. ہر کام گیا, بدن لرزنے لگا ہر کا. اس لیے کہ جو آزادی اور سربلندی کا خواہاں ہوتا ہے وہ یزیدیت کے پالے میں رہ ہی نہیں سکتا. ہر نے بھی یہی کیا. عاشور کی رات تھی, ہر نے دیکھا میرے قدموں کے نیچے جو زمین ہے یہ تو جہنم ہے, یہ تو یزیدیت کا پالا ہے, نجات تو حسینیت کے پالے میں ہے. آسان سمجھ رہے ہیں, ایک طرف 72 آدمی, صرف 72, ایک طرف لاکھوں کا لشکر, اتنے بڑے لشکر کا ساتھ چھوڑ کے 72 کی طرف چلے آنا آسان سمجھ رہے آپ؟ بہت بڑا فیصلہ ہے صاحب. ہر کے خیمے میں ساری آسائشیں تھیں, ہر کے خیمے میں کھانا پینا, میوے, پانی, ٹھنڈا پانی, سب کچھ تھا ہر کے خیمے میں.
کمانڈر تھا لشکر کا، مگر سب کچھ چھوڑ کے وہاں آ گیا جہاں 3 دن کے پیاسے تھے۔ اسے کہتے ہیں جہنم سے نکل کے جنت کی طرف آنا۔ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ قدموں کے نیچے نظر رکھو کہ کہاں کھڑے ہو، ایسا نہ ہو کہ تم یزیدیت کے پالے میں کھڑے ہو تمہیں پتہ ہی نہ ہو۔ میں یزیدیت کے پالے میں کھڑا ہوں مجھے خبر ہی نہ ہو۔ غور کرنا ضروری ہے، بیدار رہنا ضروری ہے۔ تمہارے اور ہمارے ایک بھی کام سے یزیدوں کو فائدہ اگر پہنچتا ہے تو ہمیں اس کا جواب محشر میں دینا ہوگا۔ اس لیے کردار حور کا ہے ہمارے سامنے۔ حور کا بھائی عقائق خیمے میں رکھا، حور اپنے خیمے میں کھڑا کانپ رہا ہے، بدن شرابور ہے، پسینے میں لرز رہا ہے، وہ بہت بڑا کمانڈر ہے، بہادری پہ ہو کم نہیں تھا۔ حور کا بھائی آیا خیمے میں، دیکھا حور، ارے یہ کیا حالت بنا رکھی ہے یار، کانپ رہا ہے۔ بھائی نے حور کو دیکھا کانپتے ہوئے، لرزتے ہوئے، پسینے میں شرابور، کہتے حور یہ کیا دربت بنی ہوئی ہے تمہاری، کیا ہوا، ارے کانپ رہے ہو، لرز رہے ہو، کس لیے کانپ رہے ہو کہ تیری جنگ ہونے والی ہے، کیا ہوا ہے تمہیں؟ اور لشکر کے بہت بڑے سورما سپاہی ہو یار، ہوا کیا ہے؟ ہر نے کچھ نہیں کہا، بھائی نے تانے دیے، ہر تمہیں ہوا کیا ہے، کل جنگ ہو رہی ہے، حال ہے۔ اتنے میں بیٹا آ گیا، بیٹے نے بھی باپ کو اس حالت میں دیکھا، زندگی میں کبھی نہیں دیکھا تھا اس طرح کانپتے ہوئے لرزتے ہوئے، کہا بابا یہ کیا حالت بنا رکھی ہے، ارے کل جنگ ہونے والی، اتنا ڈر رہے ہو، پسینے چھوٹ رہے ہیں، بدن کانپ رہا ہے۔ تو حور نے کہا کہ بیٹا میں جنگ کے خوف سے نہیں کانپ رہا ہوں، بھائی تجھے بھی پتا ہے میں جنگوں کے میدانوں میں زندگی بھر رہا ہوں، جنگوں سے نہیں ڈرتا ہوں۔ کہ بات کیا ہے؟ کہ آؤ میرے ساتھ آؤ۔ ایک ہاتھ سے حور نے اپنے بھائی کا ہاتھ پکڑا، ایک ہاتھ سے حور نے اپنے بیٹے کا ہاتھ پکڑا، خیمے سے نکلا اور یزیدی لشکر سے نکلتا ہوا اتنا قریب آ گیا حسین کے خیموں سے جہاں سے حسین کے خیمے سے آتی ہوئی آوازوں کو سنا جا سکے۔ ٹھہر گیا، اب ہر نے اپنے بھائی کا ہاتھ ہلایا، عاشور کی رات ہے، سناٹا ہے ہر طرف، ہر نے بھائی کا ہاتھ ہلایا، بیٹے کا ہاتھ ہلایا، کہا ذرا حسین کے خیمے کی طرف کان لگا کے غور سے سنو کوئی آواز آ رہی ہے۔ ہر نے بھائی نے غور کیا، بیٹے نے غور کیا، تو بیٹا بولا ہاں بابا حسین کے خیموں سے تسبیح و تحلیل کی آواز آ رہی ہے، حسین کے اصحاب عبادت میں مصروف ہیں، تسبیح و تحلیل کی آوازیں آ رہی ہے۔ کہا نہیں میرے نام، ذرا اور غور سے سنو اور کان لگا کے سنو۔ تب اس سنا بھائی بولا ہاں ہاں ٹھیک ہے، حسین کے اصحاب عبادت کر رہے ہیں، عبادت میں مصروف ہے، قبل اور غور سے سنو، ذرا کان لگا کے سنو۔ جب اور گہرائی سے غور سے سنا تو روایت کہتی ہے ایک طرف حور کا بھائی لرزا، ایک طرف حور کا بیٹا کانپ اٹھا، دونوں کا بدن کانپنے لگا۔ تھا کیا ہوا؟ کہا ہاں بابا ان تسبیح و تحلیل کی آوازوں کے بیچ کچھ کمزور امت دھمسی آوازیں ہیں، کچھ ننے ننے بچے ہیں کہتے ہوئے۔ اگر ہمارا اور آپ کا بچہ
रात के किसी पहर उठ जाए और हमसे पानी मांग ले तो क्या कोई दोबारा सो सकता है जब तक अपने बच्चे को पानी न पिला दे। हुसैन के दिल से पूछे, हुसैन को सकीन बहुत प्यारी थी। अजीब बात है, मैंने मख्तल कर्बला में गौर किया है, सकीना तीन दिन तक हाय प्यास कहती रही, मगर कर्बला की तारीख में मैंने देखा है, गौर किया है, अब्बास की शहादत के बाद फिर कर्बला में सकीना ने हाय प्यास नहीं कहा। न जाने गन्ने से दिल पे क्या गुजरी कि चचा की शहादत के बाद फिर गन्ने से जुड़े में हाय प्यास नहीं कहा। तीसरी बार क्या है उस कैदी खातून ने अजीब जुमला कहा, कहा
مجھے جلد سے جلد مدینے جانا نصیب ہو. ہائے مدینے کا نام اور زینب لانا کشے یاد آ گیا. چہرے پہ بھرے ہوئے بالوں کے پیچھے سے زینب نے بڑی غور سے دیکھا. کبھی بھی مدینے جانا چاہتی ہے کیوں؟ مدینے کیوں جانا چاہتی ہے؟ کہا مت پوچھو ہوتا کیا بات ہے بتاؤ. مدینے کیوں جانا چاہتی ہوں؟ کہ میں مدینے اس لیے جانا چاہتی ہوں کہ مدینے میں میرا آقا حسن مصطفیٰ ہے. شاید تجھے خبر نہیں حسن تو شہید ہو گئے. اچھا کہ اگر میرا آقا حسن نہیں تو میرا چھوٹا شہزادہ حسین. اللہ اکبر. زینب کا دل بن گیا. زینب نے ضبط کیا پہچان لیا کون ہے. کہا تجھے خبر نہیں ہے شاید حسین بھی شہید ہو گئے. اتنا سنا وہ خاتون رونے لگی اور پھر بھی کہا کہ بی بی پھر بھی میرے لیے دعا کرا دو. پھر کیوں دعا؟ وبالها وبنيها والسر المستودع فيها. ما تنسى.